24 नवंबर की कॉल स्टार्ट तो एक पुरअमन कॉल के हवाले हुई थी, मगर वो पुरतशद्दद बनकर सामने आई। 24 को हजारों की तादाद में लोग रावलपिंडी रीजन डिस्ट्रिक्ट अटक में दाखिल हुए। पुलिस ने रेस्ट्रेन का मुजाहरा किया और मगर मुजाहिरीन की तरफ से सख्त पुरतशद्दद रवैया अख्तियार किया गया। इस दौरान पुलिस पर डायरेक्ट फायरिंग की गई, आंसू गैस शेल इस्तेमाल हुए। जो मुजाहिरीन थे वो बाकायदा एक ट्रेंड प्रोटेस्टर बन के सामने उभरे और उन्होंने तमाम सरकारी वसाइल का इस्तेमाल किया, मगर पुलिस ने इंतहाई रेस्ट्रेन का मुजाहरा किया और कोशिश की कि किसी भी मुजाहिरीन को जो है वो जख्मी न हो पाए, जिसका सबूत ये है कि पूरे रावलपिंडी डिवीजन में किसी भी प्रोटेस्टर के जख्मी होने की इतला मौसूल नहीं हुई और ना ही किसी ने किसी हॉस्पिटल में रिपोर्ट की अपने जख्मी होने का। प्रोटेस्टर्स जो हैं वो रावलपिंडी रीजन खुसूसी अटक में जो हैं वो एक दिन पूरा 24 और 25 की तारीख शाम तक जो हैं वो रहे। पुलिस ने उन्हें एंगेज किया और बहुत रेस्ट्रेन का मुजाहरा किया, मगर उनकी जानिब से डायरेक्ट फायरिंग की गई, तशद्दद किया गया पुलिस में। और 24 नवंबर को रावलपिंडी रीजन के 170 पुलिस अफसरान व मुलाजमीन जख्मी हुए। इन जख्मियों में SSP भी हैं, SP भी हैं, DSP भी हैं और बाकी तमाम पुलिस मुलाजमीन जो हैं। इन जख्मियों में 2 अफराद जो हैं वो बुलेट इंजरी का शिकार हुए। 25 इस वक्त क्रिटिकल कंडीशन में है, जो उनके ऊपर मुजाहिरीन की तरफ से डंडों सोटों की मदद से तशद्दद किया गया था। गुज़श्ता 3 माह में जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है रावलपिंडी रीजन में, इसमें अब तक 262 पुलिस मुलाजमीन जख्मी हो चुके हैं। 24 को मुजाहिरीन ने न सिर्फ मोटरवे पे मुख्तलिफ जगह पे आग लगाई, उसके साथ साथ 11 पुलिस की गाड़ियों को भी डैमेज किया, तोड़ फोड़ की। इस तमाम जो 24 नवंबर का प्रोटेस्ट था उसके सिलसिले में पुलिस ने पूरे रीजन में 32 केसेस रजिस्टर किए हैं और इसमें अब तक पुलिस जो है वो 1151 मुल्ज़मान को गिरफ्तार करने में कामयाब हुई है। इन मुल्ज़मान का जब डेटा चेक करवाया गया तो ये बात सामने आई कि इसमें 64 अफगान्स हैं, जिसमें 4 जो पर्सन हैं उनके पास रेजिडेंट कार्ड्स मौजूद हैं, बाकी 60 जो हैं वो इलीगल हैं। मजीद जो वेरिफिकेशन जारी है, अभी तमाम का में नहीं डाटा मौसूल हुआ और जो जैसे ही वो हालात आएंगे तो हम उसमें आपके सामने रखेंगे। पुलिस ने इस तमाम अवाम को बेबहा तकलीफ हुई, रास्ते बंद करने पड़े, वो बायसे मजबूरी किया गया ताकि प्रोटेस्टर्स को जो है वो जलाओ घिराओ की इजाज़त न दी जाए। दिस इज ऑल फ्रॉम माई साइड। नाउ आई विल DPO CPO रावलपिंडी विल से समथिंग। थैंक यू सर। मैं जहाँ से RPO साहब ने बात ख़त्म की मैं वहीं से आगे चलूँगा। 24 नवंबर को ख़ास तौर पे जब CPAC से आने वाला काफ़िला जो है वो हकला पे पहुँचा है तो रास्ते में जितने पुलिस ने उनको एंगेज किया, रेस्ट्रेंट का मुजाहरा किया, तो वो उससे एम्बोल्डन हो गया है। और जब रावलपिंडी की हदूद में काफ़िला दाखिल हुआ उन्होंने हकला में ना सिर्फ स्ट्रेट फायरिंग की, वहाँ पे इंतहाई पुरतशद्दुद मुजाहिरीन जो हैं उन्हें पथराव किया और उसके बाद गाड़ियाँ दौड़ाकर जो पुलिस की डिप्लॉयमेंट थी उन पर गाड़ियों को रन ओवर करने की कोशिश की गई। और इसके बावजूद पुलिस ने इंतहाई रेस्टोरेंट का मुजाहरा किया, क्योंकि हमारे 24 कांस्टेबल्स
وہاں پہ زخمی ہوئے، کچھ ان میں بہت کریٹیکل کنڈیشن میں ہیں، اور ایک ہمارا کانسٹیبل مبشر جو ہے وہاں پہ شہید ہوا۔ اس کے باوجود ہم نے ریٹرن فائر نہیں کیا، ہم نے ریسٹرینٹ کی، اور کسی قسم کا مظاہرین کی طرف سے جو ہے کوئی ایسی ہمارے پاس ثبوت سامنے نہیں ہے کہ ان میں سے کوئی زخمی ہوا ہو۔ اس کے بعد یہ سلسلہ جو ہے آگے موٹر وے پر سنگجانی پر اور پسوال سنگجانی جو انٹرچینج ہے، اور موٹر وے ٹول پلازا اور 26 نمبر کے ساتھ ساتھ جتنے بھی پولیس کی ڈپلائمنٹ کی فزیکل بیریئرز ہم نے وہاں پہ پلیس کیے، تمام پر مظاہرین کی طرف سے اسٹریٹ فائرنگ کی گئی، اور جس کی وجہ سے چند گھنٹوں میں مظاہرین کو پھر پولیس جو ہے اس کو پیچھے ہٹنا پڑا تاکہ مزید خون خرابہ نہ ہو اور پولیس کا مزید نقصان نہ ہو۔ اس سلسلے میں عوام کو فزیکل بیریئرز کی وجہ سے، روڈ بلاکیج کی وجہ سے مشکلات کا سامنا پڑا، بٹ دیٹ واز این ان اوائڈیبل نیسیسٹی۔ وہ بہت ضروری اس لیے تھا کہ مظاہرین کی طرف سے مسلسل یہ اعلان کیا جا رہا تھا کہ راولپنڈی میں اڈیالہ روڈ کی طرف مارچ کیا جائے گا، اڈیالہ جیل کا گھیراؤ کیا جائے گا، اور راولپنڈی کو ڈیسٹیبلائز ایز اے سٹی ڈیسٹیبلائز کرنے کی کوشش کی گئی، جو کہ پولیس نے ناکام بنا دیا۔ اس سلسلے میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ کہ جب ہم نے اریسٹ کی ہیں پرشدت مظاہرین کو، جب ہم نے اریسٹ کیا ہے، 400 سے زیادہ اب تک ہم اریسٹ کر چکے ہیں، اس میں درجنوں افغان شہری جو کہ غیر قانونی طور پر یہاں پہ مقیم ہیں وہ اریسٹ ہوئے، ان سے اسلحہ برآمد کیا گیا، کمیونیکیشن وائرلیس کمیونیکیشن اکوپمنٹ برآمد ہوا، اور بال بیرنگ جو ہیں وہ برآمد ہوئے، اور کیل لگے ہوئے جو ڈنڈے سوٹے اور تشدد کرنے والے دیگر جو راڈز ہیں وہ وہاں سے برآمد ہوئے، جو کہ ہم آگے چل کر جیسے، کیونکہ انویسٹیگیشن کا پروسیس ابھی چل رہا ہے، جیسے جیسے یہ انویسٹیگیشن کا پروسیس میچور ہوگا ہم مزید انفارمیشن بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تھینک یو۔ میں ریکویسٹ کروں گا ڈی صاحب اٹک سے کہ وہ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسے آپ جانتے ہیں کہ اٹک جو ہے وہ فرسٹ لائن آف انگیجمنٹ تھا، اور 24 تاریخ کو تقریباً 3 بجے اٹک نے ان کو ریسیو کیا، اور اس کے بعد ریزسٹنس کا عمل جو ہے وہ جاری ہوا، اور تقریباً 24 گھنٹے سے بھی اوپر 25 تاریخ کو تقریباً 3 ساڑھے 3 بجے ہمارا لاسٹ لائن آف ڈیفنس جو تھا پتھر گڑھ پہاڑی، وہاں پہ ہماری ان کے ساتھ انگیجمنٹ جاری تھی۔ اس وقت 3:30 بجے ہمارے دونوں طرف سے، لیفٹ اور رائٹ سے، انہی پروٹیسٹرز کے جو عسکری ونگ تھا اس نے ہم پہ آتشی اسلحے سے حملہ کیا، اور لیفٹ سائڈ کے اوپر جو فیصل آباد کی نفری کی ڈیوٹی تھی وہاں پہ کانسٹیبل واجد علی کو اسٹریٹ فائر مارا گیا، جو کہ گولی اس کے ہاتھ کو کراس کرتے ہوئے اس کی نیک میں پیوست ہو گئی۔ یہ میں آپ کو اس کی پکچرز دکھا رہا ہوں اس جوان کی، یہ اس کے بازو ہاتھ سے جو گولی کراس کی، اور یہ اس کی نیک میں جو گولی پیوست ہے، اور وہ اس وقت ICU میں ہے لڑکا۔ رائٹ ونگ میں ہماری سرگودا پولیس کی ڈیوٹی تھی، جس میں کانسٹیبل واجد علی کی ٹانگ میں اسٹریٹ فائر مارا گیا، اور جس سے وہ ابھی بھی گولی جو ہے اس کی ہڈی میں پیوست ہے، اور اس کا آپریشن 1-2 دن میں انشاءاللہ تعالی ہوگا۔ ان تمام فائر اور زخمی ہونے کے بعد پولیس کے پاس صرف 2 آپشنز رہ جاتی ہیں۔ ایک تو جو قانون اور ضابطہ ہمیں اور پولیس رولز ہمیں اتھارٹی دیتا ہے کہ ہم ان دا سیم کوائن ان کو رسپونڈ کریں ود ویپنز، لیکن اس میں پرابلم یہ تھی کہ اس میں کولیٹرل ڈیمیج ہو سکتا تھا، اور ہم نے ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کیا، اور اس کے بعد ہمارے پاس صرف ایک ہی سیکنڈ آپشن رہ جاتی تھی کہ ہم اسٹریٹجیکلی اس میں ریٹریٹ کرتے۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز TV ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا